انہیں انبیاء کہتے ہیں، ائمہ کہتے ہیں، جو کچھ بھی کہتے ہیں آپ، اللہ نے تو دیا، یہ اللہ کتنے دن میں. اور میں کیا بتاؤں، مجھے یہ پتا نہیں کہ اردو زبان کا حضرات کو جو آتا ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ اللہ کی ہوئی ہے. عربی زبان میں چننے کو اشفا کہتے ہیں، اور چھانٹنے کو انتخاب کہتے ہیں. ایک ڈھیر لگا ہوا ہے بہت سا کسی چیز کا، آپ سے کہیں گے کہ چھانٹ لو، چھانٹنے کو عربی میں انتخاب کہتے ہیں، اور چننے کو اشفا کہتے ہیں. بہت سے آدمی مل کے اگر کسی کو چن لیں تو اسے انتخاب کہتے ہیں، اگر ایک بڑی طاقت چنیں تو اسے استفا کہتے ہیں، سننا کرتے. آپ کی زبان میں جو ہمارے نبی رائج ہے انتخاب کو الیکشن کہتے ہیں، اور استفا کو چننے کو سلیکشن کہتے ہیں. ایسے کہتے ہیں الیکشن سے جو بندہ آیا وہ الیکشن سلیکٹڈ ہوتا ہے، الیکشن سے جو آیا وہ غالب الیکٹڈ ہوتا ہے. الیکشن کے معنی چھانٹنا، سلیکشن کے معنی چننا. جو سلیکشن سے آیا وہ چنا ہوا بندہ ہوتا ہے، اور جو الیکشن سے آیا وہ چھٹا ہوا ہوتا ہے. ایک ہوتا ہے الیکشن، ایک ہوتا ہے چناؤ، ایک ہوتا ہے انتخاب. بھرنا اللہ کہتے ہیں میں نے چن لیا، اللہ نے چنا. آپ نے مجھے ایک روپیہ دیا اور یہ کہا کہ دیکھو بازار جاؤ اور ایک روپئے کی سیب لاؤ، مگر چن کے لانا. یہ شرط جو آپ نے لگا دی چن کے لانا، میری ذمہ داری کتنی بڑی. اگر یہ چننے کی شرط نہ ہوتی تو میں جہاں سے بھی تیر کر کے اٹھا رہا تھا، کیونکہ آپ نے کہا چن کے لانا. اب مجھے بڑا غور کرنا پڑا، بہت ہی غور کرنا پڑا. جہاں جہاں حضرات بیٹھے ہیں خدا آپ کو سلامت رکھے. میں نے چنا، اس طرح چنا، چننے کا کیا طریقہ ہے. اگر آپ نے غور سے سن لیا میری بات کو، یہی محاسے منزل ہو جائے گی. چننے کا کیا طریقہ ہے، میں نے دیکھا سامنے سیب کا باغ تھا، اب میں نے چننا ہے. پہلے میں نے آنکھوں آنکھوں میں چنا، خوب غور سے دیکھا، جو دال نظر میں چڑھ گئے میرا ہم چن لیے. میں نے چادر بچھائی، اور چادر بچھا کی جو دانا پسند آیا چادر میں، جو دانا پسند آیا دانا پسند آیا چادر. جتنے چنے ہوئے تھے سب چادر میں آ گئے، چادر کے کونے چاروں طرف سے باندھ دیے کہ چنا ہوا باہر نہ جائے، بے چنا کوئی اندر. کہتے ہیں استفا، اب یہ حضور والا. اب میں نے پیڑ چنے، چن کے لایا میں آپ کے سامنے، چن کے لایا بھیا دکھاؤ سامنے رکھ کے دیکھ لیں نا، کتنے ہیں یہ آٹھ ہیں. اب آپ نے چاقو لے کے کاٹا، اتفاق سے پانچ سیب تو بہترین نکلے، آٹھ میں کتنی خراب نکل گئے، اور خراب تو وہ سیب نکلے، خرابی تو ان سیبوں میں تھی، مگر ناراض آپ مجھ سے ہو رہے ہیں. میں دکھائی نہیں دیا، اندھیر ہو گئے تھے، خیال نہیں کیا، یہ غلط تو ہی ہے. تو با یاد رکھو، اگر چنا ہوا غلط ہوگا تو چننے والے کا چننے والے کی غلط نہیں سمجھے صاحب. ہم اب بتائیں آپ، اگر اللہ کہے کہ ہم نے چن لیے، اگر ان میں کوئی خرابی نکل آئی تو اللہ کی طرح، ان میں کوئی عیب نکل آیا تو اللہ کا ہے. اس لیے ہم کہتے ہیں ہمارا ایمان ہے کہ اللہ کے چنے ہوئے معصوم ہوتے.
ان میں کوئی خرابی نہیں. اگر ان میں خرابی ہوئی تو چننے والے کا نہ ہو پوری طرح سے صاحب. مگر انسان کیا کہتا ہے کہ یا اللہ کی چوز بے شک ہم تو اسے مانیں گے جسے ہم چاہتے ہیں. اور کسی انسان کی شیخی کی عادت میں انسان سے گفتگو سیکھ رہے ہیں. میں انسان ایسا پاگل نہیں ہے کہ وہ پر تک خدا سمجھ یہ گفتگو کی جو چیز اس میں سمجھے بیٹا کہ انسان ٹوکنے والے سے بچتا ہے اور نہ ٹوکنے والے کو پسند کرتا. ہمیں ایسا برا سمجھتا ہے اسے جو ٹوکتا ہو وہ بہت اچھا لگتا ہے ٹوکتا ہوں. اگر کسی محلے میں کوئی بزرگ رہتے ہوں اور وہ ٹوکتے ہیں تو انہیں بال کو بڑھایا ہے تم نے یہ حجامت کو ٹھیک نہیں بنائی تم نے ایک دوست کو کہنا ہے تم اس طرح کی کرتے ہو ادھر سے گزرنا ٹوکنا ہے نوجوان دور سے دیکھ لیا کریں گے بابا کی بیٹھا تو نہیں جو ٹوکنے والا ہے اور جہاں ٹوکا نہ جائے تو کچھ ایسا ٹھیک ہے وہاں کہتے ہوئے یہ بہت ٹھیک ہے. اس واسطے اس طرح بن گیا اچھا انسان کہ اندر ٹوکتا بہت ہے یہ مت کرو یہ مت کرو بدھ ٹوکتا ہی اس میں خود بڑا اچھا ہے یہ خدا ٹھیک ہے یہ ٹوکتا ہی نہیں. اس کو اگر پوج لو تو شابش نہیں کہتا توڑ دو تو برا نہیں کہتا یہ خدا ٹھیک ہے. اس طرح انسان نے بنا نہیں کسی واسطے آدمی اپنے بنائے ہوئے کو زیادہ پسند کرتا ہے کیونکہ ہم نے بنایا ہے اس کی یہ مزہ آئی کہ ہمیں ٹوک سکی روکنے والے کو پسند نہیں کرتا روکنے والے سے پسند کرتا ہے کہ جو روکے گا بات بات پہ روکے گا جیسے ہس سے بچ کے رہو سمجھے نا صاحب. میرے مسلم صاحب ہی اللہ نے دنیا بندے اور اسے دل میں دیکھا کہ ہمیں ٹوکوں ہمیں روکوں ہمیں اپنی حد پہ رکھیں ہمیں درست رکھیں. اس لیے بندے سے دل جاتا ہے ان میں کوئی لکھ نہیں ان میں کوئی خرابی نہیں ورنہ اللہ کا رقص کہلائے گا اس کو ہم اپنی طرح ہمیں معصوم کہتے ہیں. تو ہمارا ایمان ہے کہ انبیاء سارے معصوم ہیں ٹھیک ہے اس کے سب معصوم ہیں سارے انبیاء معصوم. پھر کسی دن اگر یہ ذکر آ گیا تو معصوم کے متعلق کچھ اور آپ کو عرض کروں گا. آج میں یہی فکر کہ انبیاء سارے معصوم ہیں سارے انبیاء نے سنبھالی توجہ ہے نا صاحب. آدم معصوم اس کے بعد انبیاء جتنے آتے ہیں سب معصوم سب معصوم سارے انبیاء معصوم ان سے کبھی یہ غلطی نہیں. آدم پیدا ہوئے اللہ جانے کہاں پیدا ہوئے مجھے تو پتا نہیں. پیدا ہوتے ہی پہن کی شیطان سے لڑائی ہوگی. اس نے کہا میں تو نہیں مانتا اللہ نے شیطان کو جھڑ کے بٹھا دی اب پریشیا کر گئے کہ ہم تو اس کے خلیفہ اسلام نہیں مانتے. اللہ نے مجھے یہ بھی کہا کہ بھائی جی اس میں یہ ہے پریشتوں کو جھڑ دیا ہم بہتر جانتے ہیں تم نہیں جانتے سمجھ نہیں. اب آدم کو سنا ہے جنت میں بھیج دیا سنا کیا قرآن کی بات ہے اپنی بات جنت میں جن میں لگا زمین سے تشریف لے آیا بڑی مختصر کی بات ہے زمین سے آ گئے. اگر نہ آتے زمین سے تو ہم سب ان کی اولاد جنت میں ہوتے کتنا لطف ہوتا. یہاں آ گئے یہاں آنے سے دنیا آباد ہوئی معصوم سے غلطی ہو نہیں سکتی. جا کے دیکھا زمین پہ آ کے کیا کر رہے ہیں دیکھا تو رو رہے بیٹھے آپ رو کیوں رہے کیوں رو رہے ہو ہوا یہاں آ رہے سمجھ آدم تو آپ کے ابا سے نا اور ہوا
رہے گا بھی. کہیں قرآن میں حلفہ نہیں آیا. حلفہ کہ قرآن میں بالکل نہیں تھا, آدم کا ہے. یہ پتہ نہیں حلفہ نام کیسے ہو گیا ان کا. ایسا معلوم ہوتا ہے کہ جب وہ بن کے سامنے آئی ہوں گی تو آدم گھر گئے ہوں گے, حلفہ نام کر جو آپ کی بات جائے گی آدمی لگو. جب دیکھو آدم ہو رہے ہیں تو چور ہو رہے کہ ہموا یاد آ رہی اتنا ہوا لگے کہ ہوں زندہ ہے زندہ ہے ہاں کہ روتے کیوں ہوں جدائی پہ روتا ہوں زندہ تو روتے تو ہاں سمجھے جناب یہ آدم معصوم کی سندر ہے زندہ تو رونا آدمی ہوں گے انہیں برستے میں ملا ہے زندہ تو رونا زندہ تو رونے کو منع کرے گا وہ آدمی نہیں آدمی ہے ہی وہ زندہ تو ہوئے آدم رو رہا ہے سمجھی ہوئی اور جب رونے سے فرصت ملی تھک گئے تو بیٹھ کے سوچ رہے ہیں اتنا کیا سوچ رہے ہو کہ حوا سے ملنے کا انتظار کر رہا ہوں. تو آدم نے آپ کے جلدے بزرگ وہ آدمی جو معصوم تھے دنیا میں آ کر دو کام کیے, ایک زندہ کو رونا اور ایک انتظار. یہ آدم کی میراث ہے. ہر آدمی مجھے دو کام کرے گا, ایک زندہ کو رونا ایک انتظار. یہ آدم کا بچہ ہے انتظار نہیں اور زندہ کو رونا. بہن نو آدم آ گئے یہ معصوم تھے. اب بابا آدم کے زمانے کی پرانی باتیں آپ سے کیا کریں, چھوڑے سے اور آتے رہے سب معصوم تھے. سارے انبیاء معصوم تھے. بڑے غور سے ایک بات سنتے چلنا میں ایک بات بتاؤں گا آپ کو کہ میں خود کچھ نہیں سنتا بچا گیا ہوں بلکہ انہیں کانوں میں شور مچا ہوا ہے اور ہر ایک تکلیف کو بڑی کوفت ہوتی ہے. خود ویسے آواز اتنی آتی میں کہتا چاہوں آپ خود اندازہ کر سکتے ہیں کہ کتنی بےگستی ہے اس شخص کو جو اپنی بات کو بھی نہیں سن رہا. مگر میں کہہ جا رہا ہوں آپ سن لیں. اور انبیاء معصوم انہوں نے شادیاں کی, ان کے گھر اولاد بھی, آدم کے گھر کی اولاد بھی, ان کے گھر کی اولاد بھی, سب انبیاء کی گھر اولاد بھی. جو انبیاء کی اولاد ہے وہ معصوم زادے ہیں کہ نہیں, خود تو معصوم نہیں مگر ایک نبی کا بیٹا معصوم زادہ تو ہے نا, ہے معصوم باپ کا بیٹا ہے معصوم زادہ ہے. مگر یاد رکھو جتنے انبیاء کے بیٹے ہیں وہ سب ایک طرف سے معصوم زادہ ہیں, ان باپ ان کا معصوم تھا ماں معصوم نہیں. نبی کی بیوی کا معصومہ ہونا ضروری نہیں مومنہ ہونا ضروری ہے. اگر نبی کی بیوی مومنہ نہیں ہوگی تو اس سے اولاد نہیں ہوگی. اولاد ہونے کی شرط ہے کہ مومنہ ہو, اگر مومنہ نہیں ہوگی تو اس سے اولاد نہیں ہوگی. اب نہیں تو نبی کی بیوی جو صاحب اولاد نہیں یقین مومنہ تھی مگر معصومہ نہیں. تو نبی کے بیٹے اپنے کو معصوم زیادہ کہتے ہیں باپ کی طرف سے, ماں کی طرف سے مومنہ زیادہ ہے معصومہ زیادہ نہیں. صرف اور صرف ایک انسان دنیا میں آیا ہے جو ماں کی طرف سے معصومہ زیادہ ہے اور وہ ہے جناب خدا ان کی ماں مریم. یہ نہ ہوں گے والا مگر پتا بھی ایک ہی طرف سے معصوم زیادہ ہے, ماں کی طرف سے باپ آئی جی. باقی باپ کی طرف سے پتا ماں کی طرف سے ایسا کوئی نبی زیادہ دنیا میں نہیں آیا کہ باپ کی طرف سے بھی معصوم زیادہ ہو ماں کی طرف سے بھی معصوم زیادہ ہو, یا باپ کی طرف سے معصوم زیادہ یا ماں کی طرف سے معصوم زیادہ. تم سمجھ گئے نا شاید اچھی طرح میری بات سے بہت کر دیا. اب میں آپ سے سفارش کرتا ہوں اگر آپ نے غور کر لیا کہ اب تک آتے رہے جو ماں کی طرف سے معصوم زیادہ تھا اس میں باقی نبیوں کی اولاد میں بڑا فرق ہے, بڑا فرق ہے. تین بات زبان پہ آ گئی تو آپ کو دیکھ دو نبی کہتا چلیں کیا فرق ہے. باقی انبیاء کی اولاد اور بچوں کی طرح پیدا ہوئی, بچپن رہا پھر